دیکھیں آپ ہی کے ٹینیور میں روم ہوگا. پاک پتن کا ڈی پی او کا معاملہ تھا آپ ہی کے سامنے ہوا. سات کے بعد رحیم یار خان کے اندر صلاح الدین کے مرڈر کا واقعہ ہوا آپ ہی کے سامنے ہوا. قصور کے اندر جن سے زیادتی ہوئی بچوں کے بعد اس کے بعد ان کے